سر ایک سوال ایک موصول ہوا ہے فیس بک سے کہ رجب کے کونڈے کے حوالے سے رہنمائی کر دیجیے کہ اس کی کیا حقیقت ہے اچھا سوال موصول ہوا ہے فیس بک کے ذریعے ہم لوگوں کو کہ رجب کے مہینے میں کونڈوں کی کوئی رسم منائی جاتی ہے ویسے تو خیر ہمارا جو ٹارگیٹ ہے وہ قرآن ہے ہم تو قرآن کے ذریعے ہی بات کرتے ہیں قرآن کے موضوعات کو ہی لے کر چلتے ہیں لیکن ظاہر ہے عوام الناس کے اندر چیزیں رائج ہیں تو وہ بھی اشکالات کے اندر گھرے ہوتے ہیں کہ بھائی اس کی حقیقت کیا ہے اتنا زیادہ رواج ان چیزوں کا موجود ہے تو بتایا جائے کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے رجب کے کونڈے منائے جاتے ہیں ویسے تو اس کی جو بنیاد ہے وہ تاریخ ہے اور پھر تاریخ سے نکلتے نکلتے پھر وہ یہ سواب ثواب اور اس کے اوپر پہنچ جاتی ہے پورے پورے اس کے بارے میں واقعات موجود ہیں کہ رجب کے کونڈوں میں کیا ہوتا ہے کونڈے اصل میں کہتے ہیں وہ پورٹس پوٹریز ہوتی ہیں جو جس میں کوئی چیز رکھی جاتی ہے بیسن نمہ پتھر کا وہ ہوتا ہے وہ کونڈا پیالہ ٹائپ کا اس کو کونڈا کہہ دیتے ہیں اور تاریخ اس کی بیان کر دی کہ بھئی معاویہ بن ابی سفیان تھے ان کے انتقال کے موقع پر چونکہ غلبہ اہل سنت والجماعت والوں کا تھا تو وہ جو مغلوب تھے جو تعداد میں کم تھے ڈرتے تھے کہ حکومت جو ہے وہ ہمارے خلاف ایکشن نہ لے لے انہوں نے ان کی وفات کی خوشی منانے کے لیے چپ کر کونڈوں کی رسم کی تھی کہ میٹھا ایک کونڈے میں رکھ کے پوری بنائی اور چھپ کے کھا لی تاکہ لوگوں کے سامنے نہ آئے تو اس بنیاد پر آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کونڈوں کی رسم کے اندر ایک گھر کے اندر کھانا اور باہر لے کر نہ جانا یہ بہتر سمجھا جاتا ہے اس کی مناسبت سے کونڈے بنائے جا رہے ہوتے ہیں بعض کہہ دیتے ہیں کہ ایک نام تھا امام جعفر صادق ان کی پیدائش کی خوشی میں یا وفات کی بنیاد پر نظر دلوانے کا معاملہ شامل ہے اور پتہ نہیں کون کون سے واقعے وہ میں پڑھ رہا تھا لکڑ ہارے کا واقعہ بنایا ہوا ہے وہ پہلے ہم جب جاتے تھے نماز ادا کرنے کے لیے تو ہماری امی کہتی تھی بھائی مسجد سے کوئی کاغذ مت لے لینا ایسا نہ ہو کہ وہ کاغذ لے لیے تو بٹوانے پڑ جاتے ہیں وہ تو ہم بھی ڈرتے تھے ان کاغذوں سے اس پہ کہانے لکھی ہوتی تھیں لکڑ ہارے کی کہانی کہ جعفر صادق کے زمانے کی بات ہے کہ وہ ایک لکڑہارے کی بیوی تھی وہ لکڑ ہارا کام کرنے گیا ہوا تھا بیوی جو ہے وہ جھاڑو پوچھا کرنے لگ گئی غربت کی ماری وہاں اس نے سنا کہ امام جعفر صادق گزرے ہیں انہوں نے کہا کہ آج بائیس رجب کو اگر کوئی کونڈے بناتا ہے اور مجھے اثار ثواب کرتا ہے زندگی کے اندر ہیں وہ کریں اثارِ ثواب کرتا ہے تو اس کے سارے مسائب دور ہو جائیں گے آنے والے اس نے نظر مانگ کے وہ کونڈے بنا لیے پوری جو ہے وہ کونڈوں میں رکھ کے لوگوں کو کھلائی یا اپنے گھر میں باٹی کیا کیا اس واقعے میں تفصیل تو نہیں ہے اس کے دن پھر گئے لکڑہارا واپس آیا وہ محل بنا لیا لکڑہارے کی بیوی نے ملکہ کو بتایا اس نے یقین نہیں کیا تو اس کے حالات خراب ہو گئے اس لیے وہ بٹوانے پڑتے ہیں کہ اگر ماننا ضروری ہے نہیں مانا ہوئے تو حالات خراب ہو جائیں گے پتہ نہیں کیا کیا کہانیاں گھڑی ہوئی ہیں اور لوگ اس کو دین کے نام سے موسم کر کے وہ منائے جا رہے ہیں رجب کے کونڈے چل رہے ہیں بھائی کنڈوں میں پوری ہوگی اور ٹکیاں ہوں گی مٹھائیاں ہوں گی اور اس میں بھی پتہ نہیں کیا کیا, کیا توہمت شامل کر لیے جاتے ہیں تو بھائی اس کی کوئی اصل نہیں ہے نہ تو رجب کے کوئی کونڈے ان کی کوئی اصل ہے آپ کو ویسے کھانا ہے میٹھا بنا کے ویسے کھا لیجیے لیکن اس میں توہمات رکھے اور اس کے پتہ نہیں کتنی چیزوں سے موسوم کر دینا دس بیبیوں کی کہانیاں چل رہی ہیں کہیں کچھ چل ہے اور یہ ہم لوگ تو خیر ان کو سیریس لیتے ہیں ان چیزوں کو لوگ بڑے سیریس ہیں ان چیزوں کے اندر ان کے جذبات لگے ہوتے ہیں اس کے اندر بڑے ان ہماک کے ساتھ ان چیزوں کو ادا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے لوگوں کو ترغیب دلائی جاری ہوتی ہے نسل در نسل اس کام کو انجام دینا یہ فخر سمجھا جا رہا ہوتا ہے تو ایسی کوئی اصل نہیں ہے نہ تو اس کا کوئی تعلق دین سے ہے نہ کوئی روایات ہیں کچھ واقعات ہیں جس کو منصوب کر دیا جاتا ہے اور میں نے کہا دونوں واقعہ ذہن میں رکھ لیجئے اور دونوں کا تعلق تاریخ سے ہے جس کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے تاریخ کی یا بنیاد پر کوئی دین کا کام انجام دینا اور اس سے تقرب کا ایک ذریعہ قرار دینا یہ تو بہت ہی غلط ہے